إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اے اہل بیت، اللہ چاہتا ہے کہ تم سے گناہوں کو دور کر دے اور تمہیں خوب پاک صاف کر دے، ایک دم گناہوں سے پاک صاف ہو جاؤ. یہ کون لوگ ہیں؟ ارے یہ وہی لوگ ہیں، یہ علی ہیں، فاطمہ ہیں، حسن ہیں، حسین ہیں، اور میرے آقا بھی شامل ہیں. اسی لیے ان کو پنجتن پاک کہا جاتا ہے. سے پیار کتنا، کرم ہے رحمت شعار کتنا. الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، لا سیما علی حبیب المصطفیٰ، اما بعد. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله وصدق رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله يا حبيب الله. محترم حاضرين، بزرگان ملت، نوجوانان ملت، یہ مہینہ محرم الحرام کا مہینہ ہے، اور آج اس کی 26 تاریخ ہے. یہ مہینہ ختم ہو جائے گا، اس کے بعد سفر کا مہینہ آئے گا، پھر ربیع الاول شریف کا مہینہ ہوگا. اسلامی کیلنڈر کے لحاظ سے اس مہینے میں فاتح کربلا، تاجدار کربلا، شہزاد اسلام حضرت سیدنا امام علی مقام علیہ السلام کی شہادت ہوئی، اور ان کے ساتھ 71 رفقا تھے جنہوں نے اسلام کو زندہ کرنے کے لیے اپنی جانیں میدان کربلا میں قربان کر دی. اور یہ ایسا تاریخی واقعہ ہے جو نہ کبھی بھلایا گیا ہے اور نہ کبھی بھلایا جا سکتا ہے. اور یہ وہ تاریخ ہے کہ جس تاریخ سے بڑے بڑے ممالک آزاد ہوئے، ہندوستان ہو، جنوبی افریقہ ہو، اور رہتی دنیا تک یہی کربلا کی تاریخ ہوگی جس نے انسانوں کو، کسی بھی مسلک مذہب کے ہوں، جینے کا سلیقہ سکھایا، باعزت طور پر رہنے کا شعور بخشا، اور مردہ جسموں میں جان پیدا کر دی. ظلم جب استبداد کے آگے پہاڑ بن کر کھڑے ہونے والا، اور ان کے ساتھ جو کھڑے تھے، ایسی تاریخ دنیا کی مثال میں کہیں نہیں ملے گی. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حسنین کریمین کی تربیت فرمائی. بچپن کا زمانہ تھا، حضرت امام حسن ہوں چاہے حضرت امام حسین ہوں، سرکار جب دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے، اس وقت 5-6 سال عمر تھی، اور اتنے ہی دنوں میں مولا علی نے، فاطمہ نے، اللہ کے محبوب نے ان کی تعلیم تربیت فرمائی. سرکار کے دنیا سے جانے کے بعد مولا علی نے تربیت اور پرورش فرمائی.
حضرت سیدہ فاطمہ زہرا صلوات اللہ علیہا وعلی ابیہا نے ان کی تربیت فرمائی، تعلیم سے مزین فرمایا۔ اللہ کے محبوب جب دنیا سے تشریف لے گئے 6 مہینے کے بعد، حضرت سیدہ فاطمہ زہرا علیہ السلام کی وفات ہو گئی، اس لیے کہ اللہ کے رسول نے ایک مرتبہ اپنی پیاری بیٹی سیدہ فاطمہ زہرا سے کان میں ایک بات کہی جس پہ وہ رونے لگی، اور پھر دوسرے کان میں کچھ کہا تو وہ مسکرانے لگی۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی تھی، یہ ماجرا دیکھا کہ کیا بات ہے کہ آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ کے کان میں ایک بات کہی تو وہ رونے لگی، اور دوسرے کان میں کچھ کہا تو وہ مسکرانے لگی۔ تو پوچھا حضرت فاطمہ زہرا صلوات اللہ علیہا وعلی ابیہا سے، یہ بتائیے کہ آپ کے بابا جان نے آپ کے کان میں ایک بات کہی تو آپ رونے لگی، اور دوسرے کان میں کچھ کہا تو آپ مسکرانے لگی، آخر وہ کون سی بات ہے؟ تو حضرت سیدہ فاطمہ زہرا نے جواب دیا کہ سنو، یہ راز کی بات ہے، اور راز کو فاش نہیں کیا جاتا۔ اللہ کے محبوب، میرے بابا جان نے مجھ سے جو راز کی باتیں کہی ہیں میں نہیں آپ کو بتلاؤں گی، جب تک اللہ کے رسول دنیا میں رہیں گے، حیات میں رہیں گے، ان کے راز کو میں نہیں فاش کروں گی۔ ام المومنین، یہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہے اور میرا معاملہ ہے۔ آپ خاموش ہو گئی۔ پھر جب اللہ کے محبوب دنیا سے تشریف لے گئے، پھر پوچھا حضرت عائشہ، آخر وہ کیا بات تھی کہ آپ کے بابا جان نے ایک بات کہی تو آپ رونے لگی، دوسرے کان میں دوسری بات کہی تو آپ مسکرانے لگی؟ تو حضرت سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا علیہ السلام نے جواب دیا، ہاں اب میں بتلاؤں گی، سنو، پہلی مرتبہ میرے کان میں میرے بابا جان نے کہا کہ اے فاطمہ، میں ان قریب دنیا سے چلا جاؤں گا اور اپنے وصال کی خبر دی، تو میں رونے لگی کہ اب بابا جان نہیں رہیں گے، اور پھر دوسرے کان میں میرے بابا جان نے یہ بات کہی کہ اے فاطمہ، میں دنیا سے چلا جاؤں گا لیکن سب سے پہلے تم دنیا سے آ کر مجھ سے ملو گی، اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ کیا تم اس بات پہ راضی اور خوش نہیں ہو کہ دنیا کی تمام عورتوں کی سیدہ آپ کو بنایا گیا ہے، سردار ہیں، سیدہ تو النساء اہل الجنہ، جنت میں جتنی عورتیں ہوں گی ان سب کی سرداری آپ کو سونپی گئی ہے۔ تو میں مسکرانے لگی، یہ تو بہت بڑی بشارت ہے۔ اب یہ دیکھیے کہ آج ہوتا یہ ہے، کسی نے کوئی بات کہی، چغل خور لوگ ہوتے ہیں، جا کے دوسرے سے دانت دیتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں، کوئی راز راز ہی نہیں رہتا۔ باپ نے بیٹے سے کوئی بات کہی، وہ ادھر ادھر گھمانے لگتا ہے، کچھ ایسے لوگ بھی رہتے ہیں۔ تو جو بات جہاں کی ہو وہیں پہ رہنا چاہیے، یہ بھی امانت میں خیانت۔ کسی جگہ کوئی بات کی گئی تو وہیں تک رہے، باہر نہ جانے پائے۔ اگر ایسا آپ کریں گے، باہر کریں گے، تو یہ خیانت ہو جاتی ہے۔ آج کے معاشرہ میں، آج کے دور میں عورتیں جو ہیں کتنی چغل خور ہوتی ہیں، جہاں بھی یہ جاتی ہیں، جہاں بھی یہ بیٹھتی ہیں، شوہر کوئی بات ان سے کہتا ہے، ان کے پیٹ میں حد میں نہیں ہوتی، جا کے سب کہہ دیتی ہے، اور اس کے بعد یہ بھی کہتی ہے کسی سے کہنا مت، کسی سے کہنا مت،
किसी से कहना मत में पूरे मोहल्ले में डंका बज जाता है, जो नहीं जानता वो भी जानने लगता। तो मेरी माँ और बहनों, हजरत सैयदा फातिमतुज़्ज़हरा अलैहिस्सलाम की तुम कनीज़ें हो, तुम्हें चाहिए हजरत फातिमा ज़हरा के नक्शे कदम पे चलो, और यही निजात का रास्ता है, यही सिरात मुस्तकीम है। आज किस कदर बुरियानियत है, किस कदर बेपर्दगी है, हमारे यहाँ जो लड़कियाँ हैं, जो कुंवारी हैं, शादीशुदा नहीं है, उनका आलम यह है कि घरों में इस तरह रहती हैं कि किसी से पर्दा ही नहीं है। ओढ़नी जो ओढ़ने के लिए सर पर दी जाती है, मैंने बात जगहों पे देखा कि वो लड़कियाँ अपनी कमर में बांध कर साड़ी कतरती हैं, यानी जवान लड़कियाँ हैं। जब तक आप अपने घरों में पर्दे का अहतमाम नहीं करेंगे तो वही आदत पड़ी रहेगी बाहर भी। और जो बाहर जाने वाली लड़कियाँ हैं, उनका आलम यह है कि इतनी एडवांस हो चुकी हैं कि मालूम ही नहीं होता कि ये मुसलमान लड़कियाँ हैं या गैर मुस्लिम लड़कियाँ हैं। यहाँ तक कि बात जगहों पर तो गैर मुस्लिम लड़कियों से भी आगे ये बढ़ती है, चली जा रही है। ना नकाब है, ना हिजाब है, ना बुरका है, ना सीने पे दुपट्टा है, ना सर पे दुपट्टा है, जेंट्स पहने हुए हैं, पैंट पहने हुए हैं और चली जा रही है। उनको कोई भी शर्म हया नहीं है कि हमारे लिए पर्दा करना ज़रूरी है। आप निकाब के अंदर रहिए, हिजाब के अंदर रहिए, आप खूब पढ़िए, मगर ये नहीं कि जेंट्स पहन के जाइए और वहाँ पे जाके ऐसा अंदाज इख्तियार कीजिए कि बुरी निगाहों से लोग आपकी तरफ देखने लगें। इससे बचना भी बहुत ज़रूरी है, तालीम भी ज़रूरी है, हिजाब भी ज़रूरी है, और दोनों को एक साथ झोल कर अगर आप दुनिया में हमारी नोशीजाएँ, हमारी बेटियाँ रहेंगी तो इंशाल्लाह यहाँ भी कामयाब होंगी और आखिरत में भी कामयाब होंगी। और फिर दूसरी बात ये है कि आज के दौर में ये फैशनेबल ये दुनिया है, इसमें लिबास जिस तरीके से पहने जा रहे हैं, हमारे घरों में लड़कियां हैं और इनकी शादी हुई है नहीं भी हुई है तो ऐसे लिबास पहनती हैं जो नहायत बारीक होते हैं। सर पे दुपट्टा तो पड़ा है लेकिन तमाम अज्म आया है, दिखाई देता है, और ऐसी ओढ़नी ओढ़ती है कि नाम की ओढ़नी होती है, वो फैशन हो जाती है, और ओढ़कर निकलती है तो सबकी निगाह उसी की तरफ होती है। हदीस पाक में आया है कि जब औरतें बाहर से चलती हैं, बाहर में निकलती हैं, शैतान उनका पीछा करता है और उनको गलत रास्ते पर डाल देता है। मौला अली करम अल्लाह वजू करीम ने पूछा, या रसूल अल्लाह, अगर कोई आदमी रास्ते में जा रहा है, अचानक किसी औरत का सामना हो गया तो वो क्या करेगा? क्या आँख बंद करके चलेगा या हर वक्त निगाहें झुका के चलना ही है चलेगा? मगर कभी ऐसा होता है कि आदमी जा रहा है और आगे से कोई औरत आ गई तो क्या होगा? उस पर भी हमें गुनाह पड़ेगा अगर हमारी नज़र न चाहते हुए उस पर पड़ गई तो? अल्लाह के महबूब ने फरमाया, अली, न चाहते हुए नज़र पड़ गई तो वो माफ़ है, लेकिन सुनो, दूसरी मर्तबा उसकी तरफ मत देखना, तीसरी मर्तबा उसकी तरफ मत देखना, इसी में निजात है और यही इस्लामी तरीक़ा है। ला तुबइन नज़र, निगाह तो अचानक पड़ ही जाती है, कोई गुनाह नहीं, मगर जानबूझकर दोबारा फिर पलट पलट कर देखना ये बहुत बड़ा गुनाह होगा। और अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको और सारे मुसलमानों को, मेरी माँ और मेरी बेटियों को ये सबक मिले कि हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का कैसा हिजाब था, कैसा पर्दा था, कैसी हया और शर्म वाली थी कि अरे ज़िंदगी में किसी गैर महरम की नज़र नहीं पड़ी, और जब दुनिया से गई तो भी किसी गैर महरम की नज़र न पड़ने पाए। इसके लिए आपने वसीयत की, जब मेरा जनाजा चले तो ऐसे ही खुला हुआ ना ले आया जाए,
चारों तरफ पर्दा किया जाए ताकि कोई भी गैर महरम आदमी मेरी तरफ निगाह न देख सके। जब जिंदगी में हया और पर्दे का भी ये आलम है कि किसी ने नहीं देखा, बादे ममात भी किसी की निगाह नहीं पड़ी, इसलिए कि ये वो हैं जिनके बारे में आयत करीमा कुरान में नाजिल हुई और आयत करीमा आयत तत्हीर है। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज़्ज़ा अहलल बैत वयुत्ताहिरकुम तत्हीरा। ऐ अहले बैत, अल्लाह चाहता है कि तुमसे गुनाहों को दूर कर दे और तुम्हें खूब पाक साफ कर दे, एकदम गुनाहों से पाक साफ हो जाओ। ये कौन लोग हैं? अरे ये वही लोग हैं, ये अली हैं, फातिमा हैं, हसन हैं, हुसैन हैं और मेरे आका भी शामिल हैं, इसीलिए इनको पंजतने पाक कहा जाता है। लेकिन आह, मैदान करबला का वो मंजर जब जालिम यजीद हातलाल हजरत सैयदना इमाम आली मकाम का सर मुबारक लेकर यजीद के दरबार में चले, फिर उसके बाद उससे पहले उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के दरबार में सर मुबारक को ले जाया गया। तारीख़ आलम में बहुत सी कुर्बानियाँ हैं, बहुत सी शहादतें हैं और तमाम शहादतें अपनी अपनी जगह अलग नौयत की हैं, मगर सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत ऐसी शहादत है कि शहीद होने के बाद किसी के सर को नेज़े पे नहीं उछाला गया। पूरे तारीख आलम में यही हुसैन का सर है जो सबसे पहले नेज़े पे उछाला गया, और जब नेज़े पे उछाला गया ये गुज़र रहा था, एक मकान आता है, किसी पढ़ने वाली औरत कुरान की तिलावत कर रही थी और जब वो आयत करीमा साहबे कहफ पे पहुंची है, अम हसिब तान्ना साबल कहफ व रकीम कानू मिन आयातिना अजबा। असहाबे कहफ को तुमने जाना, ये लोग बड़ी अजीबो गरीब अल्लाह की निशानियां थी। इमाम हुसैन जिंदा नहीं है, जिस्म मुबारक नहीं है, सिर्फ सर मुबारक को नेज़े पे उछाला गया है, मगर यही सर पाक जब नेज़े पे उछाल कर उस मकान की तरफ से गुजारा गया, इमाम हुसैन के सर से आवाज़ आती है, वनहनो आजबो वनहनो आजबो मीन। अरे तुमने असहाबे कहा को अजीब अल्लाह की कुदरत की निशानियाँ कहा, लेकिन सुनो, हम असहाबे कहा से ज़्यादा अल्लाह की अजीब व गरीब निशानियाँ हैं। सरे मुबारक, और ये वो सर सरे मुबारक हुसैन है कि अल्लाह अल्लाह। रास्ते में बड़ी लंबी तारीख है, मैं नहीं उसको दोहराना चाहता, न जाने कितने राही मुसलमान हो गए, ईसाई मुसलमान हो गए सिर्फ चेहरे मुबारक देखकर। वाकई में ये चेहरा गवाही दे रहा है, ये किसी सादिक का चेहरा है, किसी मजलूम का चेहरा है, किसी नबी के घराने वालों में से किसी शख्सियत का चेहरा है, और ये चेहरा ही कुछ बता रहा था कि तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। ऐसा चेहरे मुबारक था। अल्लाह अल्लाह, जब करबला में सब चले गए, 11 मुहर्रम की तारीख आती है, लाशें सब बिखरी हुई हैं, इधर अली अकबर की लाश है, उधर अली असगर की लाश है, इधर हजरत कासिम की लाश है, उधर औनो मोहम्मद की लाश है, उधर हजरत अब्बास की लाश है, इतनी लाशें बिखरी हुई हैं और कोई नहीं जो इनको दफन कर सके। पास में एक कबीला था बनू असद, जब उन लोगों को मालूम हुआ कि शहादत हो गई है तो दूसरे रोज़ कबीले बनू असद के लोग आए। आने के बाद उन लाशों को दफनाया गया, लेकिन इमाम आली मकाम के सर मुबारक को नेज़े पे उछाला गया और ले जाया गया इब्न ज़ियाद के दरबार में, यजीद के दरबार में, और जो मुहरमात थी, जो औरतें थी मैदान करबला के खेमे में, हजरत सकीना थी, हजरत ज़ैनब थी, हजरत शहरबानो थी, जो ऐसी शहजादे इस्लाम की बेटियां थी, ये ऐसी थी जिनके बारे में कुरान में आयत तत्हीर नाजिल हुई है,
اور ایسے حجاب و پردے کے عالم میں ان خواتین کو خیمے میں رکھا گیا۔ حضرت زینب دیکھ رہی ہیں، حضرت سکینہ دیکھ رہی ہیں، ام کلثوم دیکھ رہی ہیں، حضرت شہربانو دیکھ رہی ہیں کہ اب ہم کس طرح مدینہ منورہ جائیں گی، جبکہ سب تو شہید ہو گئے مگر قبیلہ بنو اسد کے لوگ آئے اور آنے کے بعد شہداء کربلا کی لاشوں کو دفن کیا اور ان لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ یہ وہ مائیں ہیں جن پر دنیا کی تمام مائیں فخر کریں گی، یہ وہ بیٹیاں ہیں جن پر دنیا کی تمام بیٹیاں فخر کریں گی، یہ وہ خواتین اسلام ہیں جو اسلام کی عزت و آبرو ہیں، مگر ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا؟ اللہ اللہ، ان کو بے پردہ کیا گیا، ان کے ہاتھوں کو، ان کے پیروں کو جکڑا گیا۔ امام زین العابدین جو بیمار تھے ان کو شہید نہیں کر پائے، ان کو بھی گرفتار کیا گیا، ہاتھوں میں زنجیریں باندھ دی گئیں اور پہروں میں زنجیریں باندھ دی گئیں، اور ان کی چادریں اور ان خواتین اسلام کو چادریں چھین لی گئیں۔ چھین لینے کے بعد ان کو سوار کیا گیا اور کہا گیا کہ مدینے چلو۔ حضرت نعمان ابن بشیر ایک صحابی رسول تھے، ان کی سپردگی میں ان کو دیا گیا۔ وہ جب لے کر چلے ہیں تو مدینے والوں کو جب یہ معلوم ہوا کہ حسین شہید کر دیے گئے میدان کربلا میں، اور جب یہ قافلہ وہاں سے چلا، مدینے پہنچا بھی نہیں ہے کہ مدینے منورہ میں کوہرام مچ گیا، ہر گھر سے رونے کی آواز آ رہی تھی، گھر گھر میں اللہ اللہ ایسا ماحول تھا کہ ایسا ماحول کبھی کسی نے دیکھا نہیں ہوگا۔ آج امام علی مقام شہداء کربلا کے اوپر جو ظلم کیا گیا ہے، اگر اس کو بیان کیا جاتا ہے، کوئی عاشق رسول ہے، محبان اہل بیت ہیں، ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتا ہے، کوئی رولاتا نہیں ہے، کوئی ماتم ہم نہیں کرتے، مگر ان کے مصائب اور مظالم بیان کرتے ہیں کہ کس طرح ان کے اوپر ظلم کیا گیا، اور ان کی آنکھوں سے آنسو ٹپک جاتا ہے، رونے لگتے ہیں، اس لیے کہ یہ ایسا دل خراش واقعہ ہے۔ کوئی بھی مسلمان ایسا نہیں ہوگا جو ان کی شہادت کا ذکر کیا جائے، ان کے مصائب کا ذکر کیا جائے، ان کے مظالم کا ذکر کیا جائے، جو ان پر ظلم کے پہاڑ توڑے گئے ہیں، علی اصغر کی شیر خارگی کا ذکر کیا جائے، تو یقیناً وہ رو پڑے گا، اس کی آنکھوں میں آنسو آ جائے گا، اس لیے کہ شہادت نہیں ہوئی تھی۔ اور جب جبریل امین نے شہادت کی پیشن گوئی کی اللہ کے محبوب سے، تو میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں غمناک ہو گئیں، آپ رونے لگے۔ اب جب کربلا کے میدان میں شہید کیے گئے، اس وقت بھی اللہ کے محبوب کی آنکھوں میں آنسو ہیں اور سر پہ گرد و غبار ہیں، نہایت پریشانی عاجزی کے عالم میں ہیں۔ حضرت ام سلمہ کہتی ہیں کہ میں نے خواب دیکھا کہ اللہ کے محبوب نہایت پریشان ہیں اور پریشانی کے آثار آپ کے چہرے پہ ظاہر ہیں، ہاتھوں میں ایک شیشی ہے، اس میں خون ہے۔ میں نے عرض کیا ماذا یبکی کا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا، اے ام سلمہ سنو، یہ جو میرے ہاتھوں میں شیشی ہے اس میں حسین کا خون ہے، اس میں اون محمد کا خون ہے، علی اکبر کا خون ہے، علی اصغر کا خون ہے۔ لم مزل التقیت منذ اليوم، آج صبح سے میں ان کے خون کو جو ہے اٹھا رہا ہوں۔ شہید ہوتے ہیں، آقا کھڑے ہیں، روتے ہیں، نبی علی حسن و فاطمہ سلام علیہ شہید ہو کے بچایا ہے دین و ملت کو، اسی سے دین یہ زندہ ہوا سلام علیہ۔ پکارتا ہے یہی کربلا کا ہر ذرہ، کیا ہے آپ نے سب کچھ فدا سلام علیہ۔ چلا قافلہ نسل پاک مصطفیٰ، کل بھی تھی، آج بھی ہے، اور انشاءاللہ صبح قیامت تک رہے گی۔ یزید اور یزیدی لوگ، یزید کا مقصد امام حسین سے بیعت لینا نہیں تھا، یزید کا خاص مقصد یہ تھا کہ خاندان مصطفیٰ کو مٹا دیا جائے، کوئی ایسا نہ ہو
جو نبی کے گھر والوں کا نام لے، کوئی ایسا نہ ہو جو نبی کے نواسوں کا نام لے، کوئی ایسا نہ ہو جو نبی کی شہزادیوں کا نام لے۔ بیعت تو ایک بہانہ تھی، اصل مقصد یہی تھا کہ خاندان مصطفیٰ، آل مصطفیٰ، نسل مصطفیٰ کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا جائے۔ مگر کیا یزید کے ختم کرنے سے آل رسول ختم ہو جائیں گے؟ جب اللہ کے محبوب کے صاحبزادے حضرت قاسم کا وصال ہوا تو یہی کفاروں میں سے کافر تھے ابو جہل یا آس ابن وائل نے تانا دیا تھا کہ دیکھو دیکھو ابراہیم کا انتقال ہو گیا اور یہ قاسم ہیں ان کا بھی انتقال ہو گیا، اب تو محمد کی نسل کٹ گئی۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر عظیم ہے کہ جب تانا دیا تو اللہ نے جبریل کو حکم دیا کہ اے جبریل آیت کریمہ اور سورہ پاک لے کر جاؤ، یہ ابو جہل کیا کہہ رہا ہے، آصف بن وائل کیا کہہ رہا ہے، اس سے میرے محبوب کے دل کو تکلیف پہنچی ہوئی ہے، اس لیے جاؤ یہ آیت کریمہ لے کر، انا اعطینا کل کوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اے میرے محبوب آپ روئیے نہیں، آپ پریشان مت ہوئیے، بلکہ ہم نے تو آپ کو اتنا دے دیا ہے کہ دنیا میں کسی اور کو نہ ملا ہے نہ قیامت تک ملے گا۔ انا کل کوثر، بے شک ہم نے آپ کو حوض کوثر عطا کیا۔ فصل لے ربی کا ونہر، تو اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے۔ ان نشانیہ کا ہو الابتر، بے شک تمہارا دشمن ہی وہ ہے جس کی نسل کاٹ دی گئی ہے۔ لیکن آل رسول کل بھی تھے اور آج بھی ہیں، امام زین العابدین سے جو اولاد کا سلسلہ چلا، حضرت زینب سے جو اولاد کا سلسلہ چلا، آج تک جاری ہے۔ یہ کچوٹے شریف کے سادات کرام یہ بھی حسنی حسینی سید ہیں، حضرت سید مخدوم اشرف یہ بھی حسینی حسنی سید ہیں، ماہرہ شریف میں بھی سید ہیں، پھلواری شریف میں زینبی سادات کرام ہیں، ہر صوبے میں یہ ہیں اور قیامت تک رہیں گے، اس لیے کہ نسل پاک مصطفیٰ کو بڑھانے کے لیے، قائم رکھنے کے لیے اللہ نے وعدہ فرمایا ہے کہ اے میرے محبوب تمہاری نسل تو پھلے گی پھولے گی، مگر ابو جہل کی نسل ختم ہو جائے گی، آصف بن وائل کی نسل ختم ہو جائے گی۔ آج دنیا میں نہ ابو جہل کی نسل ہے نہ آصف بن وائل کی نسل ہے، مگر نسل پاک مصطفیٰ کل بھی تھی آج بھی ہے اور صبح قیامت تک رہے گی۔ کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو عین نور، تیرا سب گھرانہ نور کا۔ اور یہ حضرت غوث پاک ہوں، یہ بھی حسنی حسینی سید، سلطان الہند خواجہ غریب نواز وہ بھی حسینی سید، اور کچوچے میں سادات سید مخدوم اشرف سمنانی، تارک السلطنت سمنان کو چھوڑ کر آنے والے، وہ بھی حسنی حسینی سید ہیں۔ آج ان سادات کرام سے لوگ وابستہ ہیں، اسی محرم کی 28 تاریخ 27 28 کو حضرت مخدوم پاک کا عرس ہوتا ہے، نہ جانے کتنے لوگ وہاں جاتے ہیں۔ ایسا جلال، ایسی باکرامت شخصیت پورے یوپی میں کہیں نظر نہیں آتی، اور وہاں مریدین جاتے ہیں، معتقدین جاتے ہیں، زائرین جاتے ہیں، اور ان کے در پہ حاضری دیتے ہیں، اور حاضر ہونے کے بعد کہتے ہیں میری جبین عقیدت سلام کہتی ہے، قبول ہو کی محبت سلام کہتی ہے۔ اللہ کا لاکھوں لاکھوں درود اور سلام و نبی پر، آل نبی پر، صحابہ اخیار پر، اولیاء اللہ پر، اولیاء امت پہ، شہداء ملت پہ، صلحاء امت پہ، کروڑوں لاکھوں درود اور سلام ہو۔ اور اللہ تعالیٰ ہی نے اولیاء کرام، سادات کرام، اہل بیت کرام، اصحاب اخیار کے راستوں پہ ہمیں چلنے کی توفیق لطیف عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔